सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। जहेज जहेज मुसलमानों में नहीं है। जो जहेज सबब बन रहा है ना, जहेज जो सबब बन रहा है, जिसे लोग अपनी जबान में दहेज भी कहते हैं। जहेज का के मुतालिक ये कहा जाता है कि बेटी वाले शादी के दिन अपनी बेटी को जो दे उसको जहेज कहते हैं, वो बेटी की मिल्कियत है। और पता नहीं कहां से ये बात आ गई कि जहेज देना सुन्नत है। जहेज देना इसलिए लोग दे रहे हैं। अब लोग दे रहे हैं तो कुछ भिखारी लोग मांग भी रहे हैं। हंसने की बात नहीं है, दिल के जज्बात है। बल्कि खूबसूरत बेटियां, पढ़ी लिखी बेटियां गरीबों की इसीलिए बैठी हुई है कि उनके पास भीख देने के लिए कुछ नहीं है। एक जगह रिश्ता तय हुआ, अभी हमारे सुन्नी दावत इस्लामी के एक बहुत बड़ी ब्रांच के निगरान, नाम नहीं लूंगा, उनकी भतीजी का रिश्ता तय हुआ। मंगनी भी हो गई। उन्होंने मुझे फोन किया। मंगनी के बाद जब वो दूल्हा का बाप यानी दुल्हन का ससुर, वो कहता है कि वो तो आपने बरी इतनी नहीं लिया और ऐसा हुआ वैसा हुआ, ये हुआ वो हुआ। मैंने उनसे कहा खत्म कर दिया जल्दी से। मैं इस तरह की बात, मेरी तबीयत में बहुत जोड़ना है, तोड़ने की बात कभी नहीं करता, लेकिन अच्छी तरह से बुजुर्गों के साथ बैठकर तजुर्बा है। इसलिए कि जो बेटी लेकर खुश ना हो, तवज्जो करें मेरे जुमले पे, जो बेटी लेकर खुश ना हो, आखिर आप क्या दे देंगे तो वो खुश होगा? आप क्या देंगे तो वो खुश होगा? है कोई बात? अरे बेटी से जब वो खुश नहीं हो रहा है, अब बेटी से बड़ी भी कोई चीज है देने की? जो बेटी लेके खुश ना हो, क्या लेके खुश होगा? वो कभी खुश नहीं होगा आपसे। इसलिए ऐसे लोगों से रिश्तेदारी करना ही नहीं, मत करो, मत करो। गरीब से गरीब के साथ भी याद हो, लालचियों के साथ, उसकी लालच कभी नहीं भरेगी। कुछ हमारे बुजुर्गों ने लिख दिया है किताबों के अंदर कि जहेज देना सुन्नत है, लेकिन मैं यहां थोड़ा सा माजरत करते हुए, ये जो आपने इस एंगल से देखा ना कि जहेज देना सुन्नत है, मैं कहता हूं कोई जहेज देना सुन्नत नहीं है, कुछ सुन्नत नहीं, कोई जहेज देना सुन्नत नहीं। उसको दूसरे एंगल से आप देखें। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि मेरी ये तहकीक है, क्योंकि मैं कोई मुहक्किक आदमी नहीं हूं, फकीर हूं। आप एक फकीर की बड़ समझ के सुन ले, पसंद आए तो कबूल, नहीं पसंद आए तो यही छोड़ के चले जाओ, कोई बात। इतनी तो सब समझ में आ गई ना जो मैंने कुरान हदीस से टच में कही है, लेकिन ये मैं अपने जहन की कह रहा हूं। देखने का अंदाज बदलो। जय सुन्नत सुन्नत, उसकी फेरिस्त भी है, चक्की, बिस्तरा, 8 10 20 बर्तन जो भी है। तो 8 10 20 बर्तन आप सुन्नत बताते तो लोग 80 मांगते ही हैं, देना ही पड़ता है। उसको दूसरे एंगल से देखो आप, बात अगर समझ में आए तो ले लेना, वरना छोड़ देना। फिर कहता हूं कोई मुनाजरा, कोई बहसबाजी के लिए ये वर्क नहीं खोल रहा हूं, हाँ जिसकी मर्जी आए, लेकिन एक बात, एंगल, देखने का एंगल। पानी का गिलास है, आधा भरा हुआ है आधा खाली है। आप पूछेंगे कि क्या है, कोई कहेगा आधा खाली है, कोई कहेगा आधा भरा है। कौन झूठ बोल रहा है? कौन झूठ बोल रहा है? दोनों सही बोल रहे हैं। तो मेरी बात भी सही है। आप कहते हो सैयदा फातिमा को जहेज दिया, मैं कहता हूं नहीं दिया। फातिमा तो ज़हरा को कोई जहेज नहीं दिया। कफिर वो दिया, वो क्या था? मैंने कहा मुझे जो बात समझ में आती वो ये है कि अगर हुजूर सैयदा फातिमा को जहेज देते तो फिर हुजूर की कोई एक बेटी नहीं थी सैयदा फातिमा। हम अहले सुन्नत के अकीदे में हुजूर की 4 बेटियां हैं, ठीक? सैयदा ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसूम, 3 ये भी हैं, चौथी वो भी, और चारों हुजूर ही की बेटियां हैं। चारों हुजूर ही की बेटियां हैं। कोई यूट्यूब पे आकर कितना भी बके कि ये उम्र बताओ और वो उम्र बताओ, हम कुरान पे ईमान लाए, हम तारीख पर ईमान नहीं लाए। और हुजूर की 3 से जायद बेटियां कुरान से साबित है। हुजूर की आजकल बैठ करके हो रहा है ना कि हुजूर की 4 बेटियां नहीं थी, हुजूर की तो एक ही बेटी थी। तारीख में बताओ। हम कहते हैं हम तारीख पे ईमान नहीं लाए। अगर तारीख उठा के देखे तो भी तारीख में और भी कुछ है।
تاریخ میں اور بھی کچھ ہے. ہم سیاہ حروف کے قائل نہیں, ہم قرآن مبین کے قائل ہیں. یہ بات چھڑ گئی ہے تو بول دوں. بات اختتام پہ لے جاتے ہوئے چکے, بات آ گئی ہے, بول سکتا ہوں. ٹائم ہو گیا زیادہ لیکن بولتا ہوں. سب کا ذہن آگے جی, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں, کچھ لوگوں کی جی نہیں ہے اس میں. ہاں زبردستی کی جی, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. سنتے تو ہم لوگ سنتے ہی رہتے ہیں, لیکن بات آج عنوان کوئی خاص ہے تو آج کر دیں. ہمیں چیلنج کیا جاتا ہے, تاریخ سے بتاؤ, تاریخ سے بتاؤ, تاریخ سے بتاؤ. چھوڑ تیری تاریخ, ہم اسی تاریخ کو مانتے ہیں جو تاریخ قرآن و سنت سے مطابقت کرے, جو تاریخ قرآن و سنت کی مخالفت کرے. لکھنے والا کتنا ہی بڑا ہے, ہم اس کو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں. حضور کی 3 سے زائد بیٹیاں قرآن سے ثابت ہے. قرآن کہتا ہے یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. اے نبی, قل بولیے, فرمائیے, کس سے؟ لازواجک اپنی بیویوں سے, وبناتک بناتک اپنی بیٹیوں سے, ونساء المؤمنین اور مومنوں کی عورتوں سے. 3 گروپ کیے قرآن نے عورتوں کے, لازواجک وبناتک ونساء. بولیے آپ, اے محبوب آپ بولیے, کس سے؟ اپنی ازواج سے, اپنی بیٹیوں سے اور مومن عورتوں سے. 3 گروپ ہو گئے. اس کا مطلب مومنوں کی عورتوں سے بول دیجئے, اپنی بیویوں سے بول دیجئے, اور کس سے؟ وہ بناتکا, اپنی بیٹیوں سے. اگر ایک ہی بیٹی ہوتی, ایک ہی بیٹی, تو قرآن کیا کہتا؟ بنتکا, اپنی بیٹی سے بولیے. اور 2 ہوتی, اس لیے کہ عربی کا قاعدہ ہے ہر زبان میں واحد ہے اور جمع ہے. ہر زبان میں واحد اور جمع ہے. یہ عربی کی فصاحت ہے. عربی میں واحد جمع نہیں ہے, واحد تثنیہ, جمع بھی فعل نہیں, جمع قلت, جمع کثرت. یہ ہے عربی کا قاعدہ. آپ قربان جائیں, اگر ایک ہوتی واحد کا صیغہ آتا, 2 ہوتی تثنیہ کا صیغہ آتا, اللہ اکبر, اور صرف 3 ہوتی, صرف 3 ہوتی, 3, صرف 3 ہوتی, صرف 3 ہے نا, تو وہ 3 کی بات بھی نہیں کی گئی. لیکن یہاں پر اگر جمع قلت بھی مراد لیا جائے, وہ بناتکا, تو جمع قلت کم سے کم 3 سے شروع ہوتی ہے اور 9 پر ختم ہوتی ہے. اب قرآن کہتا ہے کل ازواجک و بناتک, اے محبوب اپنی بیٹیوں سے کہو. تو کم سے کم اگر جمع قلت بھی مراد لیا جائے تو نبی کی کم سے کم کتنی بیٹی ہونی چاہیے؟ کم سے کم کتنی؟ کم سے کم کتنی؟ 3 سے زیادہ بیٹیاں تو قرآن کہہ رہا ہے, 3 سے زیادہ. تو پتہ چلا کہ نبی کی ایک بیٹی, تو جب قرآن کہہ رہا ہے کہ 3 سے زیادہ تھی, جب قرآن کہہ رہا ہے کہ 3 سے زیادہ تھی, تو کیوں کہتا ہے کہ ایک تھی؟ نہیں ثابت کر سکتے, قرآن ہے. بہرحال تو حضور علیہ السلام کے بارے میں اگر یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے سیدہ فاطمہ کو جہیز دیا, سیدہ فاطمہ کو حضور کی ایک بیٹی تھوڑی تھی, سیدہ زینب کو دیا, وہ ثابت کرو. ام کلثوم کو دیا, وہ ثابت کرو. رقیہ کو دیا, وہ ثابت کرو. اور پتہ چلا اگر حضور ان کو دیتے تو ان کو بھی دیتے, حضور ان کو دیتے تو ان کو بھی دیتے. آپ کہیں گے وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ ایک عورت حضور علیہ السلام کی پیاری زوجہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس آئی. اماں عائشہ نے اس کو کھجور دی, اماں عائشہ کے ہاتھ سے اس نے کھجور لی. اس کے ساتھ 2 بیٹیاں تھی, 2 ٹکڑے کیے, دونوں بیٹیوں کو دیے. جب وہ چلی گئی, ام المومنین نے کہا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, میں نے اس کو کھجور دیا, اس کے ساتھ 2 بیٹیاں آئی تھی, میں نے اس کو ایک کھجور دی, تو اس نے دونوں کے برابر برابر ٹکڑے کیے اور دونوں کو دیا. حضور نے فرمایا عائشہ اگر وہ ایک کھجور کے برابر ٹکڑے نہ کرتی اور کم زیادہ کرتی اور دونوں میں انصاف نہیں کرتی, تو قیامت کے دن اس کو اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہوتا کھجور کی تقسیم پر.
یعنی یہ خود کی کھجور نہیں ہے، دوسرے کی دی ہوئی کھجور ہے، تو بھی دونوں بیٹیوں کو برابر برابر، کم زیادہ نہیں کیا۔ یہاں تو یہ ہے کہ کسی بیٹی کو کارخانہ پورا اٹھا کے دے دیا، کسی کو تراشن بھی نہیں، پوچھا جائے گا۔ کسی بیٹے کو 4 گھر دے دیا، کسی کو 1 سے بھی محروم کیا، پوچھا جائے گا۔ جب کھجور کی تقسیم میں برابری ہے تو جو رسول کھجور کی تقسیم میں برابری کا حکم دے، حضور سے یہ معاذ اللہ کیسے ممکن ہے کہ جو کھجور کی تقسیم میں برابری کا حکم دے وہ ایک بیٹی کو جہیز دے دے اور 3 بیٹیوں کو کچھ نہ دے؟ تو حضور نے پھر سیدہ فاطمہ کو جہیز دیا؟ نہیں دیا، لیکن دیا تو نا۔ حضور کے گھر سے چکی گئی تھی نا، چمڑے کا بستر گیا تھا نا، 2 تکیے گئے تھے نا، مشکیزہ گیا تھا، میں نے کہا بالکل گیا تھا حضور کے گھر سے، لیکن سیدہ فاطمہ کو نہیں گیا تھا۔ بات اصل یہ ہے، جس اینگل سے میں دکھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ مولائے کائنات حضور کے صرف داماد ہی نہیں ہے، حضور کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، اور مولا علی کی پرورش حضور نے اپنے گھر میں کی، حضور نے اپنے گھر میں کی۔ مولا کائنات کا کوئی گھر نہیں تھا، گھر کا سامان نہیں تھا۔ اگر بفرض محال مولا علی کا رشتہ سیدہ فاطمہ کے ساتھ نہ ہوتا اور کسی اور کے بھی ساتھ ہوتا تو بولو ان کے گھر کے سامان کی ذمہ داری حضور کے کرم پر تھی کہ نہیں تھی؟ حضور علیہ السلام نے سیدہ فاطمہ کو جہیز نہیں دیا بیٹی کی حیثیت سے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس علی کی پرورش کی تھی، پڑھایا تھا، لکھایا تھا، تربیت کی تھی، اب ان کا نیا گھر بس رہا تھا تو ان کے یہاں برتنوں کی ضرورت تھی، اور جانتے تھے کہ اس وقت تو علی لانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، تو حضور علیہ السلام نے وہ بیٹی کو نہیں بلکہ یہ سارا سامان اپنے چچا کے بیٹے، چچا زاد بھائی مولا علی کو عطا فرمایا۔ ختم ہو گیا جہیز کا شش محل ہی چکنا چور ہو جاتا ہے۔ تو لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوئی۔